My friend in my jamaat said on February of 10th, Hadha Khifatu Masih Rabi, he had a dream, and in that dream something really special happened, something really bad happened, something like that. On February 10th he saw a dream? Pardon? February 10th. February 10th mein kya? So what was in the dream? Yeah? What was in the dream? He saw a dream on February 10th. On February 10th, eh? And he said something really. Ye nahi hai. Baat ye hai ki unhone khwab thi ke ghadi mein dekh rahe hain to ghadi ki jo hai na sui, eh? Wo 10 pe aati hai, eh? اور اس کے بعد لکھا ہوا ہے فرائیڈے دی 10th. تو اس کا ان کا خیال تھا کہ فرائیڈے دی 10th جو ہے اس میں جماعت کے حق میں یا دشمنوں کے خلاف کوئی واقعہ ہو سکتا ہے. اور وہ مختلف وقتوں میں ان کی زندگی میں کئی دفعہ بعض واقعات ہوئے. پاکستان میں ایک سمندر میں طوفان آیا, اور بعض اور دفعہ چیزیں بھی ہوئیں ایسی جو جماعت کی فیور میں ہوئیں. تو یہ ضروری نہیں ہے کہ ہر فرائیڈے تو 10th جو ہے اس میں کچھ ہو جائے. احمدی سمجھتے ہیں کہ ہر فرائیڈے تو 10th آئے گی اس میں کچھ نہ کچھ ہوگا. ہم تو یہ کہتے ہیں کہ ہر دن جو آتا ہے اس میں کچھ نہ کچھ ہوتا ہے اور ہوتا رہتا ہے. کوئی ایسا سگنیفیکینٹ چیز ہوگی تو پتہ لگ جائے گی, لیکن یہ ضروری نہیں ہے کہ ضرور ہو فرائیڈے 10th کو.